نٹی جٹی کا جو برج ہے وہاں پہ نیچے گڈر کا پانی ہے, وہاں پہ گندا پانی ہے, اور وہاں پہ لوگ افسوس کی بات ہے کہ قرآن پاک کو وہاں پہ پھینک رہے ہیں. اس پہ تھوڑی توجہ دینے کی ضرورت ہے, اور ان لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ غلط اور گندی جگہ پہ اس طرح ایک پاک صاف چیز کو نہ